جگہ سرا پھر آؤ خان بلال خان اشاری صاحب رائے نور یاد کرن صاحب تم کول پہنچو وائٹ ہو گئے بہت خوب ہر کھلاڑی کا بلدار جاگ پاؤ مسلمان جاگ پاؤ نام آئی نمبردار شاہباز ارشد بٹو صاحب بہت مہربانی تحصیل لال مالا ضلع پاک پتین پھر آ جاؤ پھر آ جاؤ ہاں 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 بہت خوب اللہ معافی نیٹ کون ہوتا نا کیا بات ہے کیا بات ہے پھر آ جاؤ پھر آ جاؤ تاری آئے ہائے ہاں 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 ہر شہ بچ گئی اللہ ہر شہ رکھ لے عامر شہزاد سرا ماشاء اللہ سوری سلیمان چیمہ ضلع گوجرانوالا اوئے ہوئے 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 شاباش شاباش کیا بات ہے یہ نہیں پتہ کر لے کے نہیں دوسری گیم کا مقابلہ جناب پہلی گیم تو لونا کلب بھی نہ رہے سرا ماتا یا مت نے شاہباز شاہباز چوری اسد علی صدر صاحب تک 194 مراد تحصیل حاصل پور ضلع بہاول پور صدر صاحب کوئی بات واہ بیٹھن بھی
پیر میں فیصل شاہی اس بعد غلام علی جی السلام علیکم جی تھوڑا جہا جا کے موقع سلتا ہی نہیں یہ نکے دکان پر وہ گول پائیں گے چلو جی یار مقابلہ جناب کے سامنے پنجی اللہ پتا نہیں کہڑا ہے آئے ہائے کیا بات ہے جناب حمل پور اپنی آمد کے حوصلہ بیچ کے لیے سر بہنا چار گیارہ اشارہ سے بہت اچھے دوسری گیم کا مقابلہ جناب کے سامنے واجی واہ خان شمور خان بلوچ ہے بیٹو بیٹو ایم ڈی لاشاری کلاب ہاؤس سپورٹ کلاب آ گیا جناب بے شاک ہو لونا موجود ہے جناب ہو تھی ہاں بلو جائے اپنے بندے سے بڑا پلے لائی سارے میچ رات نو آدھے پہلی گیم 8 بجے دو 9 بجے 3 10 بجے 2 بجے نہ دو کے فریش واہ پلے واہ شاہ جی چوری ہمیشہ دس سنا لی دوسری گیم کا مقابلہ جناب کے سامنے آ گیا جناب پنجی والا بھی آ گیا تھی بھی آؤ تو پنجی والا آیا بتا ہے تھی آؤ جناب کوئی ٹینشن نہیں کوئی رولا ہی نہیں کہ تھی میرے بھی آؤ زندگی ہوگی بہت اچھے سمجھو جوڑیا جوڑیا نہیں نہیں اجے میں نہیں بننا شاباش شاباش جی توجہ جی اوے ہوے یا اللہ میری توبہ یا نیٹ کو نہ ہوندا ہن بھائی اوے ہوے ہوے او زندگی ہو بھائی تیری زندگی ہو بھائی یار میرا بندہ تاری نہیں مرتا کی میں تھا پیا آ جا بھائی اوے ہوے سلیمان چیمہ صاحب زندہ باد کیا بات ہے جی ہر کھلاڑی قابل مال
دوسری گیم بلوچ میں نہ رویا بالکل۔